सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, मुशरिकीन की वापसी। जब क़ज़मान लड़ते लड़ते बहुत ज़ख्मी हो गया तो उसे उठाकर बनी ज़फ़र के मोहल्ले में पहुंचाया गया। यहाँ लोग इसकी तारीफ करने लगे। इस पर वो बोला, मुझे कैसी खुशखबरी सुना रहे हो, खुदा की कसम, मैं तो सिर्फ अपनी कौम की इज्जत और फ़ख्र के लिए लड़ा हूँ। अगर कौम का ये मुआमला ना होता तो मैं हरगिज़ ना लड़ता। उसके इन अल्फाज का मतलब ये था कि वो अल्लाह और इसके रसूल का कलिमा बुलंद करने के लिए नहीं लड़ा था। फिर जख्मों की तकलीफ नाकाबिल बर्दाश्त हो गई। इसने अपनी तलवार निकाली, इसकी नोक अपने सीने पर रखकर सारा बोझ इस पर डाल दिया। इस तरह तलवार इसके सीने के आर पार हो गई। इस तरह वो हराम मौत मरा। उसे इस तरह मरते देखकर एक शख्स दौड़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और बोला, मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के रसूल हैं। आपने दरियाफ्त फरमाया, किया हवा। जवाब में उसने कहा, आपने जिस शख्स के बारे में फरमाया था कि वो जहन्नमी है उसने खुदकुशी कर ली है। इस तरह क़ज़मान के बारे में आपकी पेशीन गोई दुरुस्त साबित हुई। इसके बिल्कुल उलट एक वाक़या यूं पेश आया कि बनी अबद अल-अशहल का एक शख्स असीरम अपनी कौम को इस्लाम लाने से रोकता था। जिस रोज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा उहद के लिए मदीना मुनव्वरा से रवाना हुए, ये शख्स मदीना आया और अपनी कौम के लोगों के बारे में मालूम किया कि वो कहाँ हैं। बनी अबद अल-अशहल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ग़ज़वा उहद के लिए रवाना हो चुके थे। जब इसे ये बात मालूम हुई तो अचानक उसने इस्लाम के लिए रग़बत महसूस की। उसने ज़िरह पहनी, अपने हथियार साथ लिए और मैदान जंग में पहुंच गया। फिर मुसलमानों की एक सफ़ में शामिल होकर काफिरों से जंग करने लगा, यहाँ तक कि लड़ते लड़ते शदीद ज़ख्मी हो गया। जंग के बाद बनी अबद अल-अशहल के लोग अपने मक़तूलों को तलाश कर रहे थे कि असीरम पर नज़र पड़ी। इन्होंने उसे पहचान लिया। इसे मैदान जंग में जख्मों से चोट देखकर इसके कबीले के लोगों को बहुत हैरत हुई। इन्होंने पूछा, तुम यहाँ कैसे आ गए? कौमी जज्बा ले आया या इस्लाम से रग़बत हो गई है? असीरम ने जवाब दिया, मैं इस्लाम से रग़बत की बुनियाद पर शरीक हवा हूँ। पहले अल्लाह और इसके रसूल पर ईमान लाया, फिर मैदान में आकर जंग की, यहाँ तक कि इस हालत में पहुँच गया। हज़रत अब्बू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा उनके बारे में कहा करते थे कि मुझे ऐसे शख्स का नाम बताओ जिसने कभी नमाज नहीं पढ़ी मगर वो जन्नत में चला गया। उनका इशारा हज़रत असीरम रज़ी अल्लाह अन्हा की तरफ होता था। इस लड़ाई में हज़रत हंज़ुला रज़ी अल्लाह अन्हा शहीद हुए। उहुद की लड़ाई से एक दिन पहले उनकी शादी हुई थी। दूसरी सुबह ही ग़ज़वा उहुद का ऐलान हो गया। ये गुस्ल के बग़ैर लश्कर में शामिल हो गए और उसी हालत में लड़ते लड़ते शहीद हो गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में इरशाद फरमाया, तुम्हारे साथी हंज़ुला को फ़रिश्ते गुस्ल दे रहे हैं। उसी बुनियाद पर हज़रत हंज़ुला रज़ी अल्लाह अन्हा को गुस्ल अल-मलाइका कहा गया, यानी वो शख्स जिन्हें फ़रिश्तों ने गुस्ल दिया। ग़ज़वा उहुद में जंग के दौरान एक मशरिक इब्न अवीफ जंगजू अपनी सफ़ों से निकल कर आगे आया और मुकाबले के लिए ललकारा। एक सहाबी आगे बढ़े और इब्न अवीफ पर तलवार का वार किया। साथ ही इन्होंने कहा, ले मेरा वार संभाल, मैं एक फ़ारसी ग़ुलाम हूँ। इब्न अवीफ की ज़िरह कंधे पर से कट गई, तलवार उसके कंधे को काट गई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका जुमला सुना तो फरमाया, तुमने ये क्यों ना कहा कि ले मेरा वार संभाल, मैं एक अंसारी ग़ुलाम हूँ। अब इब्न अवीफ का भाई आगे बढ़ा। इन सहाबी ने इस पर वार किया और इसकी गर्दन अड़ा दी। इस मर्तबा इन्होंने वार करते हुए कहा, ले मेरा वार संभाल, मैं एक अंसारी ग़ुलाम हूँ। इस पर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया, तुमने खूब कहा। उसी ग़ज़वा में हज़रत इमरू बिन जमू रज़ी अल्लाह अन्हा भी शहीद हुए। ये लनगड़े थे, इनके 4 बेटे थे। जब ये जंग के इरादे से चलने लगे तो चारों बेटों ने इनसे कहा था, हम जा रहे हैं, आप न जाएं।
اس پر امرو بن جمو رضی اللہ عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور بولے، اللہ کے رسول، میرے بیٹے مجھے جنگ میں جانے سے روک رہے ہیں، مگر اللہ کی قسم، میری تمنا ہے کہ میں اپنے لنگڑے پن کے ساتھ جنت میں پہنچ جاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم معذور ہو، لہذا تم پر جہاد فرض نہیں ہے۔ دوسری طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بیٹوں سے فرمایا، تمہیں اپنے باپ کو جہاد سے روکنا نہیں چاہیے، ممکن ہے اللہ انہیں شہادت نصیب فرما دے۔ یہ سنتے ہی حضرت امرو بن جمو رضی اللہ عنہ نے ہتھیار سنبھالے اور نکل کھڑے ہوئے۔ انہوں نے اللہ سے دعا کی، اے اللہ، مجھے شہادت کی نعمت عطا فرما اور گھر والوں کے پاس زندہ آنے کی رسوائی سے بچا۔ چنانچہ یہ اسی جنگ میں شہید ہوئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، تم میں ایسے لوگ بھی ہیں کہ اگر وہ کسی بات پر قسم کھا لیں تو اللہ تعالی ان کی قسم کو پورا کر دیتے ہیں۔ انہی لوگوں میں سے امرو بن جمو بھی ہیں۔ میں نے انہیں جنت میں ان کے اسی لنگڑے پن کے ساتھ چلتے پھرتے دیکھا ہے۔ اسی جنگ میں ان کے ایک بیٹے خلاد رضی اللہ عنہ بھی شہید ہوئے اور ان کے سالے عبداللہ رضی اللہ عنہ بھی شہید ہوئے۔ یہ حضرت جابر رضی اللہ عنہ کے والد تھے۔ حضرت امرو بن جمو رضی اللہ عنہ کی بیوی کا نام ہندہ بنت حزام تھا۔ جنگ کے بعد یہ اپنے شوہر، اپنے بیٹے اور اپنے بھائی کی لاشیں ایک اونٹ پر ڈال کر مدینہ منورہ کی طرف روانہ ہونے لگیں تاکہ انہیں مدینہ منورہ میں دفن کیا جا سکے، لیکن اونٹ نے آگے جانے سے انکار کر دی اور بیٹھ گیا۔ اس کا رخ میدان احد کی طرف کیا جاتا تو چلنے لگتا، مدینہ منورہ کی طرف کرتے تو بیٹھ جاتا۔ آخر حضرت ہندہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور یہ صورتحال بیان کی۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ اونٹ معمور ہے، یعنی اللہ تعالی کی طرف سے اسے حکم دیا گیا ہے کہ یہ مدینہ نہ جائے، اس لیے ان تینوں کو یہیں دفن کر دو۔ اس سلسلے میں یہ روایت بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تھا کہ کیا امرو بن جمو نے چلتے وقت کچھ کہا تھا؟ تب آپ کو بتایا گیا کہ انہوں نے دعا کی تھی، اے اللہ، مجھے زندہ واپس آنے کی رسوائی سے بچانا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ یہ مدینہ منورہ نہیں جائے گا۔ چنانچہ ان تینوں کو وہیں میدان احد میں دفن کیا گیا۔ مشرکوں کے ساتھ آنے والی عورتوں نے شہید ہونے والے مسلمانوں کا مسئلہ کیا تھا، یعنی ان کے ناک، کان اور ہونٹ وغیرہ کاٹ ڈالے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ بھی انہوں نے ایسا ہی کیا، یہاں تک کہ ہندہ، حضرت ابو سفیان کی اہلیہ جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئی تھیں، نے ان کا کلیجہ نکال کے چبایا مگر اس کو نگل نہ سکی۔ لاشوں کو مسئلہ کرنے کے بعد مشرق واپس لوٹے۔ مسلمانوں نے بھی انہیں روکنے کی کوشش نہ کی کیونکہ سب کی حالت خستہ تھی، البتہ ایسے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے فرمایا، دشمن کے پیچھے پیچھے جاؤ اور دیکھو وہ کیا کرتے ہیں اور کیا چاہتے ہیں۔ اگر وہ لوگ اونٹوں پر سوار ہیں اور گھوڑوں کو ہانکتے ہوئے لے جا رہے ہیں تو سمجھو وہ مکہ جا رہے ہیں، لیکن اگر گھوڑوں پر سوار ہیں اور اونٹوں کو ہانک رہے ہیں تو سمجھو وہ مدینہ جا رہے ہیں۔ اور قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، اگر انہوں نے مدینہ کا رخ کیا تو میں ہر قیمت پر مدینہ پہنچ کر ان کا مقابلہ کروں گا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ ان کے پیچھے روانہ ہوئے۔ آخر معلوم ہوا کہ مشرکوں نے مکہ جانے کا ارادہ کر لی ہے۔ اس طرف سے اطمینان ہو جانے کے بعد مسلمانوں کو اپنے مقتولین کی فکر ہوئی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی سعد بن ربی کا حال معلوم کر کے آئے، میں نے ان کے اوپر تلوار چمکتی دیکھی تھی۔ اس پر کچھ صحابہ کرام ان کا حال معلوم کرنے کے لیے جانے لگے۔ اس وقت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
اگر تم سعد بن ربی کو زندہ پاؤ تو ان سے میرا سلام کہنا اور ان سے کہنا کہ رسول اللہ تم سے تمہارا حال پوچھتے ہیں۔ ایک انصاری مسلمان نے آخر حضرت سعد بن ربی رضی اللہ عنہ کو تلاش کر لیا، وہ زخموں سے چور چور تھے، تاہم ابھی جان باقی تھی۔